شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. یہ زیتون کے درخت کے اندر بھی برکت ہے، حالانکہ اور درختوں کے اندر بھی برکت ہے، صدقہ جاریہ ہے درخت لگانا، لیکن زیتون کا نام لے کر خاص طور پر فرمایا کہ اس درخت میں برکت ہی برکت ہے. یہ آج کل ہم کھانوں میں جتنے بھی تیل گھی استعمال کرتے ہیں، ہر تیل اور گھی دل کی شریانوں کو بند کرنے والا ہے. ایک زیتون کا تیل ایسا ہے جو بند شریانوں کو کھولنے والا ہے، بند رگوں کو کھولنے والا ہے. اس لیے اللہ پاک نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا والتین والزیتون، اس بوٹے کے اندر اللہ نے اتنی خیر رکھی ہے، جڑوں میں، شاخوں میں، پھل اس کا گرین ہو یا پھل اس کا سیاہ ہو یا پھل اس کا بلو ہو، وہ دنیا میں کہیں بھی ہوتا ہے، اللہ پاک نے اس میں برکت ہی برکت رکھی. میری طرح وہ حضرات جو ہارٹ کے پیشنٹ ہیں، مریض ہیں، اگر زیتون کے تیل کو کھانے پینے میں، حتیٰ کہ پراٹھا بھی اگر کھائیں زیتون کے تیل کا، تو یہ شرطیہ چیز ہے کہ دو چار مہینے کے بعد چیک اپ کرا لیں تو ڈاکٹر کہے گا شریانیں کھل گئی ہیں، شریانیں کھل گئی ہیں. اس کے اندر بھی اللہ نے برکت رکھی. اب یہ کیا ہے؟ ساری اللہ کی طرف سے اس کے اندر خیر آ رہی ہے.